اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں اسد کیانی سپیڈ نیوز سے۔ راولپنڈی شہر میں حکومت کی طرف سے کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا۔ آج اسی حوالے سے شہر کے مختلف علاقوں میں جا کر دیکھتے ہیں کہ لاک ڈاؤن پر شہریوں نے کس حد تک عمل درآمد کیا۔ راولپنڈی شہر میں اکثر دکانیں، مارکیٹیں، بازار زیادہ بند نظر آئے، جس میں صادق آباد، چاندنی چوک، کمرشل مارکیٹ، سید پور روڈ، بنی چوک، جامع مسجد روڈ، راجہ بازار، فوارا چوک، لیاقت باغ، مری روڈ۔ لیکن شہر کے بعض ایریا میں ہجوم بھی دیکھنے کو ملا جو انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ لاک ڈاؤن پر مکمل طور پر عمل درآمد ہونا انتہائی ضروری ہے تاکہ کرونا وائرس سے پاکستانی عوام کو محفوظ کیا جا سکے۔ شہر میں رش وہاں نظر آئی جہاں لوگ غریبوں میں ضرورت اشیاء کی چیزیں تقسیم کر رہے تھے۔ وہاں پر ایک دم سے رش ہو جانا کرونا وائرس پھیلنے کا سبب بن سکتا ہے۔ شہریوں کی جانوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مزید سختی کی ضرورت ہے۔ حکومت کو سخت اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ پاکستانی عوام کی جانیں محفوظ ہو سکیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ضرورت اشیاء کی چیزیں تقسیم کرنے والوں کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ سامان تقسیم کرتے وقت زیادہ رش نہ پڑنے دیں، ایسی حکمت عملی اپنائی جائے کہ غریبوں کی مدد بھی ہو جائے اور ان کی جانیں بھی محفوظ رہیں۔ ہمیں اللہ پاک سے معافی مانگنی چاہیے اور توبہ استغفار کرنی چاہیے، اور جو لوگ کرونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں ان کی صحت کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اب ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔